अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छा सा कमेंट कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई भी किसी भी मजहब से तल्लुक रखता है, ये उसको बुनियादी हक अल्लाह ताला ने दिया है। जब अल्लाह ने जबर ज्यादती नहीं की तो आप कौन होते हैं? हाँ, अल्लाह ने हर किसी को दूसरे के मजहब और उससे जुड़ी हर चीज की इज्जत और तकरीम का ख्याल रखने और हिफाजत करने का हुक्म दिया है। ये कहीं इजाजत नहीं दी कि आप उठकर किसी भी मजहब के ठेकेदार बन जाओ और दूसरे मजाहब के लोगों को, उनकी किताबों, अंबिया अलैहिस्सलाम को और उनकी इबादतगाहों को तौहीन और जिल्लत से नवाजो। अक्सरियत का ये मतलब नहीं कि अक़लियतों से जीने का हक छीन लिया जाए, उनको अजियत और जुल्म ज्यादती का निशाना बनाया जाए, उनकी जानो माल, उनकी इज्जतों, उनकी इबादतगाहों, उनकी अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाए, उनके जज्बात से खिलवाड़ किया जाए, उनको जीने के हक से महरूम किया जाए। ये सब आपको किसने हुक्म दिया है? आपने बारहा कुरान मजीद में ये पढ़ा होगा, जिन लोगों ने अंबिया और किताबों और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला का इनकार किया, यानी उसके हुक्म, उसकी उतारी हुई नसीहत का इनकार किया, वो दुनिया आखिरत में सजा के मुर्तकिब हुए। चाहे कोई भी किसी भी मजहब का इल्म रखने वाला होगा, वो ये सब अच्छे से जानता होगा, वो कभी भी किसी भी सूरत ऐसा करने का हुक्म नहीं दे सकता, बल्कि वो अपनी जानो माल से खेल कर अल्लाह के हुक्म की तमील करते हुए दूसरे मज़ाहब की हिफाजत करेगा। वो कभी भी किसी भी अल्लाह की किताब, उसके अंबिया, उसके रसूलों, उसके मलाइका, सबसे बढ़कर अल्लाह ताला की बेहुरमती, तुहीन कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगा। जड़ामाला का वाकया हो या कोई और जगह का वाकया हो, वो किसी भी मुल्क या किसी भी जगह किसी भी मजहब के लोगों के साथ पेश आता है, उसका असल मुजरम कौन है, उसकी तलाश करना अहमियत का हामिल है। उसे कानून के मुताबिक सजा देना मकसूद होना चाहिए। इस्लाम इंसानियत का दर्स देता है। इस्लाम मजहब ही नहीं, मुकम्मल निज़ाम जिंदगी है। दुनिया में एक बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की भी है। इस्लाम बुनियादी तौर पर रवादारी का दर्स देता है। इसके साथ दूसरों के मज़ाहिब का एहतराम करना भी सिखाता है। ये नहीं सिखाता कि आप उठकर किसी भी मजहब की तौहीन करें, बल्कि हर मजहब से तल्लुक रखने वाले का एहतराम सिखाता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद अल्लाह ताला का कलाम है और ये कलाम सच्चाई पर मबनी, और इसमें इससे पहले तमाम किताबों, बहुत सारे अंबिया अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की सबसे आखिरी किताब है। कुरान मजीद की तौहीन, इसकी बेहुरमती करना बहुत बड़ा गुनाह है। अगर कोई इसको कहीं फेंक दे, इसकी बेहुरमती करे, इसको जला दे, जानबूझकर इसको ज़ाया करे, अगर वो मुसलमान है तो वो इस्लाम से खारिज हो जाता है और सख्त गुनाहगार होता है। अगर कोई गैर मुस्लिम ऐसा करे तो हुकूमत वक्त, यानी जिस मुल्क में भी ऐसा हो, वहाँ चाहिए कि मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, उस बात की मुकम्मल तहकीक करे और उसे कड़ी सजा देनी चाहिए, और वो भी कानून के मुताबिक। ये नहीं कि हर कोई खुद ही जिम्मेदारी उठानी शुरू कर दे। इसी तरह इस्लाम हर किसी इंसान, हर मजहब को तहफ़्फ़ुज़ देता है, यानी इस्लाम में हर किसी को अपनी मर्जी से अल्लाह ताला की इबादत करने का हक हासिल है। इस्लाम और अल्लाह ने किसी के साथ ज्यादती करने को नहीं कहा, बल्कि हमेशा तहफ़्फ़ुज़ की बात की है। चाहे कोई भी मजहब हो, कोई भी इंसान हो, ये नहीं कि कोई भी उठकर कुरान, तौरात, ज़बूर या इंजील जैसे मुकद्दस किताबों या इनके मानने वालों की तज़लील और तौहीन करे। ये सारी मुकद्दस किताबें हैं। इनके अलावा भी सहीफ़े या किसी दूसरे मज़ाहिब की किताबें हैं, उनकी और उनके मानने वालों के साथ ज्यादती या ज़बरदस्ती करने से सख्ती से मना किया गया है। इसी तरह हर मजहब के लोगों के लिए भी है कि वो सच, हक और सारी किताबों और तमाम अंबिया की तस्दीक करने वाली अल्लाह ताला की आखिरी किताब कुरान मजीद की हुर्मत और अजमत का ख्याल रखें। इस किताब को और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ मुसलमानों से ही मुंसलिक न करें, बल्कि अल्लाह और अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह की आखिरी किताब तमाम जहानों वालों के लिए है। कोई इंसान अगर सोचे कि उसे पैदा किसने किया, उसके अज़ा किसने बनाए, उसे दुनिया में रहने, सहने, चलने फिरने, खाने पीने के काबिल किसने बनाया, तो फौरन उसके जहन में आएगा कि कोई तो है जिसने ये सब किया। तो वो कोई, और वो जो कोई तो है
وہ اللہ ہے۔ اللہ صرف مسلمانوں کا ہی نہیں، وہ تو سب کا ہے، سب کا خیال رکھتا ہے، سب کو عطا کرتا ہے، وہی ذات ہے۔ تو کیا انسان اس کی کسی ایک چیز کا بدلہ دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا۔ تو پھر اس کی کتابوں، اس کے پیغمبروں کی توہین کیسے کر سکتا ہے؟ اللہ اور اس کی کتابوں اور اللہ کے رسولوں کی عزت کرنا، ان کی عظمت و حرمت کا خیال رکھنا تو اس پر فرض ہو جاتا ہے۔ تو پھر کیوں اور کیسے یہ صرف مسلمانوں کا ہی ہوا؟ جلدی سے اس کو مسلمانوں سے منسوب کر کے ان کی توہین کرنے کو دور پڑتا ہے۔ یہ تو ہر انسان کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آخری کتاب قرآن مجید کی پیشین گوئی تو اللہ نے ہر کتاب میں کی ہے اور بتایا ہے کہ یہ دونوں حق اور سچ پر مبنی ہوں گے۔ جو بھی علم رکھنے والا عالم ہوگا، وہ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہوگا، وہ ان دونوں سے کبھی انکار نہیں کر سکتا۔ آپ چھوٹی سی بات پر غور کریں کہ کسی مذہب کا بھی عالم ہوگا، وہ اصل علم رکھنے والا ہوگا، تو وہ کبھی بھی ان کے خلاف نہیں بولے گا۔ سب تقریباً ایک ہی خدا کو ماننے والے ہیں، چاہے وہ کسی بھی صورت میں مانے، لیکن وہ اسی واحد ذات اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور اسی کی کتابوں، اسی کے رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ اسی طرح مسلمانوں کو بھی چاہیے، کسی بھی جگہ کا ہو، وہ اللہ اور قرآن اور دوسری نازل کردہ کتابوں اور نازل کردہ رسولوں پر ایمان رکھتا ہے اور ان کی تعظیم و تکریم کا پورا خیال رکھتا ہے۔ وہ کبھی بھی ان کی توہین کا نہیں سوچ سکتا، کیونکہ اگر وہ ان میں سے کسی ایک کو بھی ماننے سے انکار کر دے تو اس کا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا، ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ جو کم علم ہوگا، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہوگا، وہ ایک دوسرے کے مذہب، اللہ اور اس کی نازل کردہ کتابوں میں فرق کرے گا، رسولوں میں فرق کر کے، یعنی تیرے میرے سمجھ کر ان سے انکار کرے گا، ان کی توہین کرے گا، مذہب کی آڑ میں بہت سارے گناہوں کا مرتکب ہوگا۔ ایسے لوگ فساد برپا کر کے دوسروں کو تکلیف اور اذیت پہنچاتے ہیں، کیونکہ مذہب سے جڑے لوگ اپنے اندر بہت زیادہ گہرے جذبات رکھتے ہیں۔ اسلام بنیادی طور پر رواداری، احترام و برداشت، تحمل اور بردباری کی تعلیمات دیتا ہے۔ آج دنیا میں لسانی، مذہبی، سماجی بحران کی اصل وجہ بھی یہی ہے کہ دنیا میں بسنے والی مختلف اقوام، قبیلوں نے ایک دوسرے کے مذاہب و عقیدے کے خلاف نفرت امیز رویہ اپنا رکھا ہے، حالانکہ فی الوقت دنیا کو امن کی شدید ضرورت ہے اور آج اس اضطرابی دور میں مذاہب اور تہذیبوں کے درمیان مکالموں کو دنیا کی سب سے بڑی ضرورت ہے اور خواہش کے طور پر محسوس کیا جا رہا ہے۔ یہاں یہ امر اہمیت کا حامل ہے۔ ہر مذہب کی اپنی زبان اور روایات ہوتی ہیں جو عوام کو بنیادی انسانی قدریں عطا کرتی ہے، جس سے انسانی معاشرہ بہتری کی طرف بڑھتا ہے اور یہ قدریں سوسائٹی کے نگران کا کردار ادا کرتی ہیں۔ اسلام نظریاتی اختلاف کو قبول کرتا ہے، برداشت، احترام اور محبت کی پالیسی کو تشکیل دیتا ہے۔ اچھے اور پرامن معاشرے کی تشکیل کے لیے تضادات کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ اختلافات کو سمجھنے کے بعد ہی دوسرے مذاہب اور عقائد کے احترام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور اسی طرح ہی مختلف مسالک اور مذاہب کے لوگوں کو قریب لایا جا سکتا ہے۔ برداشت اور احترام کا رویہ اسلامی تعلیمات کا بہت اہم جز ہے۔ اسلام کی کامیابی کی بنیادی وجہ مکالمہ ہی تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی مذاہب کے درمیان ہم آہنگی کی کوششوں سے عبارت ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں، یہودیوں سے مکالمہ کیا، مدینہ کی ایسی ریاست تشکیل دی جس میں 3 مرکزی مذاہب کے لوگ آباد تھے۔ وہاں امن و سلامتی اور باہمی احترام غالب تھا۔ اسلامی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ مکالمہ بھی کیا اور معاہدے بھی کیے۔ صلح حدیبیہ، میثاق مدینہ جیسا مشہور معاہدے موجود ہیں۔ اختلاف میں تنوع ہوتا ہے۔ اختلاف اگر ہمارے دین کے اصولوں کے خلاف نہیں تو اس کو صبر و تحمل کے ساتھ قبول کرنا کمزوری نہیں بلکہ قوت ہے۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ اس میں جہاں مومنین کے باہمی تعلقات پر جامع ہدایات ملتی ہیں، وہاں غیر مسلموں کے ساتھ اچھے رویوں کو بھی اور عدل و انصاف کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ قرآن و حدیث میں مسلمانوں کے غیر مسلموں کے ساتھ خاندانی، سماجی، معاشرتی اور معاشی الغرض ہر قسم کے تعلق کے بارے میں رہنمائی میسر ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ اسلام عالمگیر دین ہے۔ اس کا مخاطب کوئی ایک طبقہ نہیں بلکہ ساری انسانیت ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں، اے لوگو، میں تم سب کی طرف اس اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں۔ قرآن مجید اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سارے انسانوں، تمام طبقات، بلکہ وہ سارے عالم کی فلاح و اصلاح، نجات کا نمائندہ بن کر آئے ہیں۔ وہ کسی
طبقے سے نفرت اور عداوت کا سبق نہیں دیتے ہیں۔ جو نظریات اور افکار انسانوں کو طبقات میں تقسیم کرتے ہیں، ان میں کش پیدا کرتے ہیں، وہ دراصل ایک دوسرے کے اتصال کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ ان کا تو خاطب عمومی نہیں ہوتا، وہ ایک طبقے کے لیے کشش کا سامان ہوتے ہیں، جبکہ دوسروں کے لیے ناقابل قبول ہوتے ہیں۔ اسلام نے اپنے عقیدے اور فکر کو عام کرنے کے لیے جبر و اکراه کے تمام طریقوں کو رد کیا ہے۔ ان میں سے ہر طریقہ اس کے نزدیک ناجائز اور ممنوع ہے۔ اس کے لیے اسلام نے صرف دعوت و تبلیغ کی راہ کھلی رکھی ہے۔ وہ اپنی بات دلائل کے ساتھ پیش کرتا ہے اور اسے قبول یا رد کرنے کی پوری آزادی دیتا ہے۔ اس نے صبر و ثبات کے ساتھ اپنا پیغام دوسروں تک پہنچانے اور مخالفت و مزاحمت کا سامنا عزم و حوصلے اور ہمت و برداشت سے کرنے کا حکم دیا۔ اسلام اپنے ماننے والوں کو غیر مسلموں کے ساتھ معاملات میں رواداری پر مبنی رویہ اپنانے کا حکم دیتا ہے۔ اسلام کا نقطۂ نظر ہے کہ ہر انسان بحیثیت انسان معزز و مکرم ہے، خواہ اس کا تعلق کسی بھی دین سے ہو، کسی بھی رنگ و نسل سے ہو۔ اسلام کے نقطۂ نظر کے مطابق دنیا انسانوں کے لیے امتحان گاہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو خدا کا پیغام قبول کرنے یا رد کرنے کا اختیار دے کر دنیا میں بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ترجمہ: بے شک ہم نے انسان کو حق و باطل میں تمیز کرنے کے لیے شعور و بصیرت کی راہ بھی دکھا دی ہے۔ وہ شکر گزار ہو جائے یا ناشکرا رہے۔ ایک اور جگہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ترجمہ: اور اگر آپ کا رب چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، مگر اس نے جبراً ایسا نہیں کیا، بلکہ سب کو مذہب اختیار کرنے کی آزادی دی، اور اب یہ لوگ ہمیشہ اختلاف کرتے رہیں گے۔ ایک اور آیت کا ترجمہ ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اگر آپ کا رب چاہتا ضرور سب کے سب لوگ جو زمین میں آباد ہیں ایمان لے آتے۔ جب رب نے ایسے جبراً مومن نہیں بنایا تو کیا آپ لوگوں پر جبر کریں گے یہاں تک کہ وہ مومن ہو جائیں؟ اسلام بد اخلاقی، ظلم و زیادتی، حق تلفی کو سخت ناپسند کرتا ہے۔ اسلام اپنے ماننے والوں کو کسی بھی حالت میں بد اخلاقی، ظلم و زیادتی، حق تلفی، جبر و تشدد کی تعلیم نہیں دیتا، بلکہ ایسا کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ معاملہ مسلم کے ساتھ ہو یا غیر مسلم کے ساتھ، دین اسلام غیر مسلموں کے ساتھ رواداری، حسن اخلاق، شیریں زبان اور دیگر اخلاق کا نہ صرف حکم دیتا ہے بلکہ خوش اخلاقی کو مستحب اور باعث اجر قرار دیتا ہے۔ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سفیر طائف، غزوات اور فتح مکہ سمیت متعدد مواقع ایسے ہیں جہاں رواداری، حسن اخلاق کے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو انسان کو حیرت میں مبتلا کر دیتے ہیں، کیونکہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کفار ہر وقت ضرر رسانی کرتے، آپ کو ظلم و زیادتی کا نشانہ بناتے۔ ایسے وقت میں لوگ جذبات میں حسن اخلاق تو کیا، ظاہر و باطنی خوش خلقی کی بجائے نفرت انگیز جذبات رکھتے ہیں، بلکہ ایسے حالات میں انسانیت کا بھی احترام ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کو ملحوظ رکھا، دین اسلام کی خاطر اللہ کے حکم کو سامنے رکھتے ہوئے، اور اپنے اندر کی نرمی، محبت، شفقت اور حسن اخلاق کو پیش رکھا۔ مسجد ایک مقدس جگہ ہے، اس کو پاک رکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ وہاں مسلمان عبادت کرتے ہیں، اس لیے اس کو شور شرابے، آلودگی، چھوٹے بچوں کی آمد و رفت، ناپاک لوگوں، ناپاک چیزوں کے داخلے سے حفاظت ایمان کا حصہ اور لازمی جز ہے۔ غیر مسلم کو عقیدے کے اعتبار سے قرآن پاک میں پاک کہا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم کو وہاں آنے کی اجازت دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد میں غیر مسلموں کے داخلے اور قیام کا ثبوت ملتا ہے۔ ثقیف کا وفد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوایا تاکہ وہ مسلمانوں کو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھ سکیں، ان کے سخت دل نرم ہو سکیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں مسجد میں ٹھہرا رہے ہیں جب یہ لوگ مشرک ہیں، ناپاک ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمین نجس یعنی ناپاک نہیں ہوتی، ناپاک تو ابن آدم ہوتا ہے، تاہم اگر وہ جسمانی اعتبار سے پاک صاف رہیں تو مسجد میں داخلے کی ممانعت نہیں، اس اعتبار سے کہ وہ مسلمانوں کو اللہ کی عبادت کرتے دیکھ کر نرم پڑیں اور اللہ کے حکم کو بجا آور لاتے ہوئے وہ بھی مسلمان ہو سکتے ہیں۔
मरतबा नजरान से एक वफद आया, तो जब उनकी इबादत का वक़्त हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपनी मस्जिद में इबादत करने का हुक्म दिया और कहा कि आप अपने तरीके से अपनी मर्ज़ी से अल्लाह की इबादत कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले किताब के साथ खाना भी खाया। एक ईसाई वफद आया हुआ था तो खाने का वक़्त हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ खाना खाया। इस्लाम गैर मुस्लिम शहरियों के जानो माल और उनकी इबादत गाहों और मुक़द्दस मकामात को भी मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को यहाँ तक हुक्म दिया है कि गैर मुसलमानों के झूठे माबूदों जो इन्हें कोई फ़ायदा नहीं दे सकते, उनको भी गाली मत दो। सूरत बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, बेशक हदायत गुमराही से वाज़े तौर पर मुमताज़ हो चुकी है। यानी आप किसी सूरत भी ज़बरदस्ती या जबर से काम न लो, क्योंकि हदायत गुमराही से वाज़े है। हदायत और गुमराही दोनों का रास्ता वाज़े है। हदायत दुनिया व आखिरत में नफ़ा बख्श है और गुमराही दुनिया व आखिरत में नाकामी और ज़िल्लत का बायस है। दीन इस्लाम ने मजहबी इख्तिलाफात की बिना पर किसी को नाहक कत्ल करना, जानो माल को तलफ करना, माल लूटना, जुल्म ज़्यादती करना सख्त नापसंद और ममनू करार दिया है और हराम करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह खैबर के बाद वहाँ के गैर मुसलमानों को इनकी इबादत गाहों पर बरकरार रखा और इनकी इबादत गाहों को इस्तेमाल करने से रोका। सूरत अल हज में है तर्जुमा, अगर अल्लाह ताला इंसानी तबकात में बाज़ को बाज़ के ज़रिए हटाता ना रहता तो खानकाहें, गिरजे, कलीसे, मस्जिदें, तमाम इबादत गाहें मस्मार और वीरान कर दी जाती, जिनमें कसरत से अल्लाह के नाम का जिक्र किया जाता है। यानी इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को गैर मुस्लिम शहरियों की इबादत गाहों को नुकसान पहुँचाने से मना फरमाया है और वाज़े किया गया है कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो वह ये सब खुद कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया और ना ही करने का हुक्म दिया, बल्कि ऐसा करने से मना फरमाया है। ऐसे वाक़े कम इल्मी जहालत की वजह से ही पेश आते हैं, वरना इल्म रखने वाले कभी भी ऐसा नहीं कर सकते। जो लोग ऐसा करते हैं रसूलों की, किताबों की, मलाइका की, अल्लाह के हुक्म की, अल्लाह की तौहीन करते हैं, ऐसा करने वाले फ़र्द वाहद या इज्तिमाई तौर पर तौहीन करने वालों को ही सज़ा मिलनी चाहिए, ना कि सब के सब उसमें सज़ावार होने चाहिए। जो लोग ऐसा करते हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा देनी चाहिए। इस्लाम ने कहीं इजाज़त नहीं दी कि कोई भी मज़हब, कोई भी इंसान उठकर किसी दूसरे इंसान को तकलीफ़ पहुँचाए, किसी दूसरे की दिल आज़ारी करे। इससे सख्ती से मना किया गया है, चाहे वो किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखते हों या किसी भी कौम से तल्लुक़ रखते हों, किसी भी कबीले से तल्लुक़ रखते हों। किसी को कोई हक़ नहीं कि वो किसी दूसरे को नुकसान पहुँचाए या उसके मज़हब की तौहीन करे या उसकी इबादत गाहों को नुकसान पहुँचाए या उसके दिल को ठेस पहुँचाए।